मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अलबलाग चैनल के सवाल व जवाब प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल है। आज के प्रोग्राम में इंशाअल्लाह हम मौलाना मोहम्मद रज़ीउल इस्लाम नदवी साहब से इस्तिफ़ादा करेंगे, जो शरिया काउंसिल जमात इस्लामी हिंद के सेक्रेटरी हैं। रियासत कर्नाटक के मुख्तलिफ़ मकामात से अहबाब ने सवालात भेजे हैं। आइए हम मौलाना से इन सवालात के जवाबात हासिल करेंगे। सबसे पहले जनाब मोहम्मद रफ़ीक साहब ज़िला चित्रदुर्गा चलकेरे से सवाल करते हैं, सिगरेट नोशी के बारे में शरीयत का क्या हुक्म है? कुरान करीम में शराब को हराम करार दिया गया है। इससे फ़ुक़हा ने ये इस्तिंबात किया है कि हर वो चीज़ जो नशा पैदा करे वो हराम है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, कुल्लु मुस्किरिन खम्रुन व कुल्लु मुस्किरिन हराम। हर नशा पैदा करने वाली चीज़ शराब है और हर नशा पैदा करने वाली चीज़ हराम है। एक दूसरी हदीस में है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मा अस्करा कसीरहु फ़क़लीलहु हराम। जो चीज़ ज़्यादा मक़दार में नशा पैदा करे उस चीज़ की कम मक़दार भी हराम है। तो कुरान और हदीस के इन अहकाम की बिना पर फ़ुक़हा ने ये ख़्याल ज़ाहिर किया है कि चूँकि सिगरेट नोशी में नशा होता है, अगरचे कोई शख्स ज़्यादा सिगरेट पीने लगे तो आदी हो जाने की वजह से तो नशा ख़त्म हो जाता है, लेकिन कोई शख्स सिगरेट नोशी का आगाज़ करे तो उसको ज़रूर नशा पैदा होगा। इस नशा की वजह से फ़ुक़हा ने कहा है कि सिगरेट नोशी मकरूह है। फ़ुक़हा ने उसको हराम के दर्जे तक तो नहीं कहा है कि वो हराम है, अलबत्ता उसको उन्होंने मकरूह करार दिया है। सिगरेट नोशी में ज़ाहिर है कि एक तो पैसे का ज़िया है, दूसरे उससे इंसानी सेहत पर बुरा असर पड़ता है। चांचे जो लोग सिगरेट नोशी के आदी होते हैं उनके फेफड़े का एक्सरे लिया जाए तो उनका जो फेफड़ा है वो बहुत ज़्यादा मुतासिर होता है और उसके नतीजे में कैंसर तक की नौबत आ जाती है। इन असबाब से फ़ुक़हा ने सिगरेट नोशी को मकरूह करार दिया है। जनाब इम्तियाज़ अहमद साहब बेंगलोर से सवाल करते हैं, क्या कारोबार के लिए या घर ख़रीदने के लिए बैंक से लोन लिया जा सकता है? हर वो मामला जो इंटरेस्ट पर मबनी हो वो हराम है। कुरान मजीद में रिबा को हराम करार दिया गया है। रिबा को हम उर्दू में सूद से ताबीर करते हैं। सूद पर मबनी कोई भी लेन देन जायज़ नहीं है, चाहे ये मामला किसी फ़र्द से किया जाए, चाहे ये मामला बैंक से किया जाए। और जो कर्ज़ लिया जाए, जो लोन लिया जाए, चाहे वो ज़ाती ज़रूरत के लिए हो, घर बनाने के लिए हो, या किसी बुनियादी ज़रूरत के लिए हो, या वो तिजारत के लिए हो, दोनों सूरतों में अगर रुपए पैसे का लेन देन सूद पर मबनी है तो वो हराम है। इसी वजह से बैंक लोन को फ़ुक़हा ने नाजायज़ करार दिया है, चाहे वो बुनियादी ज़रूरियात के लिए लिया जाए, चाहे वो तिजारत के लिए लिया जाए, दोनों सूरतों में हराम है। अलबत्ता उसमें ये देखा जाएगा कि आदमी को कोशिश करनी चाहिए कि अपनी ज़रूरियात के लिए वो गैर सूदी लोन हासिल करने की कोशिश करे। अगर वो गैर सूदी लोन हासिल करने में कामयाब नहीं हो पाता है और उसका कर्ज़ हासिल करना, लोन हासिल करना मजबूरी हो, तो देखा जाएगा कि अगर वो इस्तरार के दर्जे तक पहुंच गया है, उसके लिए बहुत मजबूरी है अपना घर बनाना या कारोबार करना, तो मजबूरी की सूरत में सिर्फ उतनी गुंजाइश हो सकती है जितनी गुंजाइश से उसकी वो ज़रूरत पूरी हो जाए। मकान छोटा और ज़रूरत भर का भी बनाया जा सकता है और कई मंजिला भी बनाया जा सकता है। कारोबार छोटे पैमाने पे भी शुरू किया जा सकता है, बड़े पैमाने पे भी शुरू किया जा सकता है। तो बदरजे मजबूरी सूद पर मबनी लोन बैंक से लेकर वो काम किया जा सकता है, लेकिन जितनी ज़रूरत हो उतनी ही, और ये सोच कर लोन लिया जा सकता है कि आम हालात में इसका लेना जायज़ नहीं है। सिर्फ मजबूरी में और उस शख्स के लिए जो इस्तरार के दर्जे में पहुंचा हुआ हो, उसके लिए गुंजाइश हो सकती है। जनाब हिदायतुल्लाह खान कोलार से सवाल करते हैं, क्या निकाह के दिन वलीमा किया जा सकता है? वलीमे का हुक्म दिया गया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ से फरमाया, औलिम वलो बिशात, तुम वलीमा करो चाहे एक बकरी ही करो।
اصلاً ولیمہ خوشی کا اظہار ہے. نکاح کے ذریعے آدمی کو خوشی حاصل ہوتی ہے، خاندان کو خوشی حاصل ہوتی ہے. اس خوشی کے اظہار کے لیے ولیمے کا حکم دیا گیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد سے اب تک تمام سماجوں کا یہ معمول ہے کہ ولیمہ شب زفاف کے بعد کیا جاتا ہے. نکاح کے بعد جب شوہر بیوی ملتے ہیں اس کے بعد اگلے دن ولیمہ کیا جاتا ہے، اس لیے کہ نکاح کے نتیجے میں حاصل ہونے والی خوشی کی تکمیل، خوشی کی اعلیٰ ترین صورت ہوتی ہے کہ جب کہ نکاح کے مکمل ہونے کے بعد شوہر بیوی کی ملاقات ہو جائے. اس لیے بہتر تو یہی ہے کہ شب زفاف کے بعد اگلے دن ولیمہ کیا جائے. لیکن فقہا کہتے ہیں کہ کسی مجبوری کی وجہ سے نکاح ہی کے دن شب زفاف سے پہلے بھی ولیمہ کیا جا سکتا ہے، اس لیے کہ نکاح ہو گیا تو خوشی حاصل ہو گئی. موجودہ بدلتے ہوئے حالات میں اس کی ضرورت محسوس ہوتی ہے کہ اسی دن ولیمہ کر لیا جائے. لوگ کچھ رشتہ دار مختلف مقامات سے آتے ہیں، بسا اوقات کچھ رشتہ داروں کو جن سے بہت قریبی تعلق ہوتا ہے ان کو کسی مجبوری کی وجہ سے اسی دن واپس سفر کرنا ہو. اب ایسے بھی نکاح ہونے لگے ہیں کہ دلہا والے کہیں کے ہوتے ہیں، دلہن والے کہیں کے ہوتے ہیں، اور وہ تیسری جگہ آ کر نکاح کی تقریب کو منعقد کرتے ہیں. ہال بک کرائے جاتے ہیں. ایک دن کے بجائے اگر دوسرے دن ولیمہ کیا جائے گا تو اس میں ظاہر ہے کہ مصارف زیادہ ہو جائیں گے. تو اس طرح کا کوئی عذر ہو تو نکاح کے بعد فوراً اسی دن، نکاح کے تھوڑی دیر کے بعد بھی ولیمہ کیا جا سکتا ہے. جناب سید عبدالغفار ہریور سے سوال کرتے ہیں، لائف انشورنس کے بارے میں شریعت کا کیا حکم ہے؟ انشورنس کو فقہا نے ناجائز قرار دیا ہے، اس لیے کہ انشورنس میں دو قباحتیں ہیں، ایک تو انٹرسٹ کی اور دوسرے قمار کی. اس لیے کہ انشورنس کے معاملات بھی انٹرسٹ پر مبنی ہوتے ہیں، اور قمار اس میں اس لیے شامل ہوتا ہے کہ دونوں پارٹیوں کو، جو شخص انشورنس کرواتا ہے اور جو کمپنی یا جو ایجنسی انشورنس کرتی ہے، دونوں کو یہ نہیں معلوم ہوتا ہے معاملہ ہوتے وقت کہ اس کو کتنا پے کرنا پڑے گا اور کتنا اس کے بدلے میں اس کو حاصل ہوگا. جو شخص انشورنس کرواتا ہے اس کو یہ نہیں معلوم ہوتا ہے کہ اس کو آخر تک کتنی قسطیں ادا کرنی پڑیں گی، اور اسی طرح جو کمپنی انشورنس کرتی ہے اس کو بھی یہ نہیں معلوم ہوتا ہے کہ اس کو کتنی قسطیں ملیں گی اور اس کو کتنا، اس کے بدلے میں کتنا اس کو پے کرنا پڑے گا. تو اس لیے شریعت نے ان دو قباحتوں کی وجہ سے لائف انشورنس کو ناجائز قرار دیا ہے. اسلامی فقہ اکیڈمی نے اپنے ایک سیمینار میں بعض حالات میں جبکہ فرقہ وارانہ فسادات کا زور تھا، اس زمانے میں استقرار کے درجے میں رکھ کر لائف انشورنس کو یا پراپرٹی انشورنس کو جائز قرار دیا تھا. اس سیمینار میں بھی بہت سے علماء کا خیال تھا کہ ان حالات میں بھی لائف انشورنس جائز نہیں ہے، اور کچھ علماء نے حالات کی خطرناکی اور سنگینی کو دیکھتے ہوئے لائف انشورنس کو کے جواز کی رائے دی تھی. لیکن بہرحال عام حالات میں تمام علماء کا اس پر اتفاق ہے کہ لائف انشورنس جائز نہیں ہے. ڈاکٹر عصمت یادگیر سے سوال کرتے ہیں، کیا اے پی ایل میں آنے والے لوگ بی پی ایل کارڈ بنوا کر حکومتی اسکیموں سے استفادہ کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، حکومت نے یہ طے کیا ہے کہ فلاں حیثیت رکھنے والے یا سیلری رکھنے والے یا فلاں اتنی پراپرٹی رکھنے والے پاورٹی لائن سے اوپر کے لوگ ہیں، اور فلاں کیٹیگری کے لوگ پاورٹی لائن کے نیچے کے لوگ ہیں. اس تقسیم کے بعد حکومت یہ اسکیمیں بناتی ہے کہ بلو پاورٹی لائن والے حکومت کی فلاں سہولیات کو حاصل کر سکتے ہیں جو پاورٹی لائن سے اوپر رہنے والوں کو نہیں دی جا سکتی. اس صورتحال میں جو لوگ پاورٹی لائن سے اوپر ہیں مختلف حیثیتوں سے، وہ اگر بلو پاورٹی لائن والے کارڈز بنوا لیں اور اس کے ذریعے وہ سہولتیں حاصل کرنے کی کوشش کریں جو بلو پاورٹی لائن والوں کو دی جاتی ہیں، تو ظاہر ہے کہ یہ طریقہ غلط ہوگا، یہ طریقہ دھوکہ دہی میں آئے گا، یہ ناجائز ہوگا. تو آدمی کو خود فیصلہ کرنا چاہیے کہ وہ اس کا شمار پاورٹی لائن سے اوپر کے لوگوں میں سے ہے یا پاورٹی لائن کے نیچے کے لوگوں میں ہے. اگر وہ اوپر کے درجے میں آتا ہے تو اس کو بی پی ایل کے کارڈ حاصل کر کے وہ سہولتیں حاصل کرنا اس کے لیے جائز نہیں ہوگا. جزاک اللہ خیر مولانا، آپ نے ہماری بھرپور رہنمائی فرمائی ہے. ناظرین،
اگر آپ بھی اپنے سوال ہمیں بھیجنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں سوال لکھ سکتے ہیں یا ہمارے واٹس ایپ نمبر پر بھیج سکتے ہیں جو اس وقت آپ کے اسکرین پر دیا جا رہا ہے۔ اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلد از جلد سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن نوٹیفیکیشن پر پریس کر لیں۔ اس ویڈیو کو اپنے دوست اور احباب میں ضرور شیئر کریں۔ شکریہ، جزاک اللہ خیر۔